بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء المرسلین والعاقبۃ المتقین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ یہ لیجئے جناب، بعد نماز جمعہ کی صورتحال دیکھ لیجئے گا، اللہ کرم کرے گا جی۔ ہاں بھائی صوفی صاحب، کدھر کا پروگرام ہے آپ کا؟ یاسین آباد فیڈل بھی ایریا۔ اب آپ بسم اللہ کریں، ہمت کریں، اب نکالے گاڑی باہر روڈ پہ۔ ہاں جناب، آپ کا کیا پروگرام ہے، کہاں تک جانا ہے؟ چلے اللہ تعالیٰ خیریت سے پہنچائے آپ کو گھر پہ۔ بالکل بالکل، اب ہم ضیاء الحق کالونی گلشن اقبال بلاک نمبر 1۔ گاڑی وہاں پھنس گئی ہے، میں ادھر آ گیا، میں نے میں چلا جاؤں ادھر جا کے۔ چلو بھائی، ہاں کیا بنانا ہے، یہ مووی بن رہی ہے، سیلفی نہیں بن رہی ہے۔ آپ کی گاڑی کی لائٹ آن ہے، بند کر دیں۔ یہ ہمارا یاسین آباد ہے اور آپ اس کے حال دیکھ رہے ہیں، اور یہ دیکھو گندے گندے بچے، ان کی ویڈیو بناؤ۔ یہ دیکھو ناظرین، یہ دیکھیں ہمارے سائڈ ایریا کے حال، طوفانی برسات کی وجہ سے کس طریقے سے لوگ یہاں پہ ما شاء الله تبارك الرحمن، اغرف فاروق اغرف، عمر اغرف خالي فتحي اغرف، نکلے خواتین و حضرات، یہ دیکھیں میری گاڑی ڈوب گئی ہے پانی میں، اور مجھے لگتا ہے کہ اب یہیں پہ ہی انتظار کرنا پڑے گا۔ دیکھیں ایک موٹر سائیکل ڈوبی ہوئی ہے، یہ گاڑیاں بھی بائک۔ یہ یاسین آباد ہے، شمیم ڈاور، اور یہ ہم پھنس گئے ہیں یہاں پہ۔ اور میری گاڑی سکندر کدھر ادھر آ جا، بھائی
اس وقت ہم دریائے شہید ملت روڈ سے آپ کو لائیو یہ مناظر دکھا رہے ہیں اور یہ دکان کے اندر پانی آ چکا ہے. دریائے شہید ملت پہ جو ہے امدادی جو ہے کاروائی جاری ہے اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پانی آ چکا ہے اندر. کھڑے ہوئے ہیں گلبر زون کا یہ ایریا ہے یاسین آباد اور آپ دکھا سکتے ہیں کہ بارش کا ہم انتظار کر رہے تھے کہ بارش تھوڑی تھمے اس کے بعد ہم لوگ جو ہے یہاں پر پانی وغیرہ ہم لوگ نکلوانا شروع کر رہے ہیں. بارش تھم چکی ہے, پانی جمع ہے. اس کو الحمدللہ ڈپٹی ڈائریکٹر سینیٹیشن سید وقار احمد وہ پورا عملہ یہاں موجود ہے اور اس کو ہم کلیئر کرا رہے ہیں. اس طرح دیکھیے گٹر کے ڈھکن وغیرہ اٹھوا کے یہ پانی بالکل کلیئر کروایا جا رہا ہے. پورا عملہ گلبر زون کا یہاں نشو بھائی کی ہدایت پہ یہاں پہ موجود ہے اور ان شاء اللہ کچھ ہی دیر میں یہ پورا مسئلہ ان شاء اللہ کلیئر ہو جائے گا. دیکھیں یہ ہے ناظرین ڈیفینس فیس ٹو. یہ آپ کچرا دیکھیں, نالا پورا باہر آ گیا ہے. یہ 8-8 کروڑ کے بنگلے اور یہ کچرا, یہ خوبصورتی ہے. 8 کروڑ میں کچرا بھی ملے گا آپ کو. دیکھیں بھائی کے گاڑیاں سب ڈوبی ہوئی ہیں. بہت پیارے سندھ حکومت. Thank you.